اهدنا من الشرك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا هو الحي القيوم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وأدائم مغفرتك وجميل همتك من كل شر وسلامة من كل إثم. لا تدع لنا هما إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة لك لذن إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فذهب الصراط إلا ما يكون ربما بشك مجرم وقوة الشراط نا فرمانِ صدا شکر آئے بڑے بڑے قصور ہم نے کیا عرضی کیے ہم سرے جانے میں کیے تو ستار ہے تو غفار ہے تو رحمان ہے تو رحیم ہے کریم آتا مہربان آتا ہم نے پوری زندگی تیری نافرمانی میں گزار دی ہے تیری ناشکری تیری ناقدری میں گزاری ہے کریم آتا مہربان آتا تو ہمیں معاف فرمانے قصوروں کو معاف فرمانے آئندہ گناہوں سے فتنے سے معافی سے جھوٹ سے شکر گوئی سے غیبت سے فساد سے شراب سے کھلا سے بھول سے حسد سے نماز کے چھوڑنے سے روزہ کے چھوڑنے سے اور ذکر کا تلاوت کے چھوڑنے سے سارے نیک اعمال کے چھوڑنے سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما دے کریم آقا ہماری حفاظت فرما دے کریم آقا بیماریوں سے صحت و عافیت کے ساتھ تیرے اعمال کو خشوع خضوع اہتمام اور رضا اور خلوص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما ریاکاری کے علاوہ شورا نہ جائے جذبات سے ہماری حفاظت فرما کریم آقا مہربان آقا مبتلا ہوئے کتنی کتنی کوتاہیاں ہم سے ہوئی ہیں یہ وصولی ہوئی ہیں لگا ہوئے حدیث پاک کو پڑھائے پڑھے غلط بھی پڑھے غلط بھی پڑھایا ہو سکتا ہے کریم آقا یہ ساری چیزیں اور تیرے حدیث تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام سے حیران اور بے اعتنائی ایسی چیز ہے کہ ہماری زندگی اجڑ جائے تم ہلاک اور برباد ہو جائے لیکن ہم انسان ہے ہمارے اندر بچپنا ہے بالکل نا ہمارے اندر احساس ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں پھر بھی دیوالی کے جوش میں بچپنا میں ہم نے کچھ کیا اللہ تیرے دربار میں آنے نے معاف کر دیا معاف کر دیا تھا گناہوں میں لت پٹے
से बदरों खसा गए थे और बड़े बड़े गुलाम तीन की जगह पर बैठ करके पड़े और पड़ाए है इसके लायक हम बिल्कुल भी नहीं थे। तेरा कर्म हुआ है, तेरा शुक्र है, तेरी एलाह इस पर जरा नवाजी है कि तूने हमें यहाँ पर बैठ करके पढ़ने पढ़ाने की तौफीक अता फरमाई है। तू जिस तरह से तूने ये इनायत फरमाई है इसी तरह से बेवसूलियों को भी माफ फरमा दे। ए अल्लाह हमें उन बुजुर्गों जैसे पदों को मारी फरमाने पैदा फरमा दे। ए अल्लाह उनके जैसे अमली जिंदगी और रूहानी जिंदगी ए अल्लाह हमारे अंदर पैदा फरमा दे। उन्हीं की जैसे ए अल्लाह हमें जो है हर कुछ अता फरमा दे, दुनिया भी अता फरमा दे, आखिरत भी अता फरमा दे। करीम आका ए अल्लाह मदाजरों के जितने भी जो है अकाबिर उलमा इस जगह पर बैठ करके पढ़े हैं पढ़ाए हैं शुरू से लेकर फिर तक जो गुजर चुके सबकी मगफिरत फरमा दे। ए अल्लाह हजरत इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह ने कितनी मेहनत से किताबें लिखी, रात दिन एक किए और जो है ए अल्लाह उन्होंने कितनी शान मिर्जी और क्या परेशानी के साथ इस हदीस पाक को यकी रिवायात को अइमा के अखबार को मदाहिब को किस अंदाज से बयान किया है। ए अल्लाह हमने इससे इसकी नाकदरी की है, इससे फायदा नहीं उठाया है। ए अल्लाह हमें आइंदा फायदा उठाने की तौफीक अता फरमा दे। हजरत इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह की मगफिरत फरमा दे। ए अल्लाह उनकी कोई कोताही हुई हो तो माफ फरमा दे। ए अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमा दे, जन्नत में आला से आला मकाम नसीब फरमा दे, जन्नत के दोस्त में नसीब फरमा दे। ए अल्लाह हमारी तरफ से उनके रूह को सलाम पहुंचा दे। ए अल्लाह हमारी तरफ से हम सब की तरफ से ए अल्लाह उनके रूह को तस्कीन अता फरमा दे। ए अल्लाह सुकून नसीब फरमा दे, उनके दर्जात को बुलंद फरमा दे। ने करीम आका मेहरबान आका ए अल्लाह हमने जो है इस किताब को जो साथ से पढ़ी है उस मौलाना पिता कामत पर का बुला लिया थे। ए अल्लाह सेहत वाफियत के साथ में लंबी उम्र अता फरमा दे। ए अल्लाह सेहत वाफियत के साथ लंबी उम्र अता फरमा दे। इनके अलावा जिन साथियों से हमने इबारत सुनी और जो तकरार कराए मुताला किए हैं और इसी तरीके से जो भी शुरुआत महशी और जितने भी तारीखात और हदीस पाक की जिन जिन किताबों का मुताला करके हमने इन किताबों को पढ़ाया है और पढ़ा है ए अल्लाह उन सब की रूह को सुकून और राहत नसीब फरमा दे, उनकी तफसीरात को माफ फरमा दे, उनके दर्जात को बुलंद फरमा दे, करवट करवट राहत नसीब फरमा दे। ए करीम आका बानियाने मजारियों से लेकर के अब तक दारुलों के बानियों से लेकर अब तक और नजवा के और इनके अलावा जितने भी हमारे अकाबिर असलाफ गुजर चुके हैं उन सब के ए अल्लाह और जितने भी लोग जो है दुनिया से गुजर चुके हैं उन सब की मगफिरत फरमा दे। हमारे वालदैन की हमारे असातिज़ा की मशाइख की सब की मगफिरत फरमा दे। करीम आका हमारे इन पूरी तिर्मिजी की हदीस की रिवायत और दिरायत की बरकत से उन सब की मगफिरत फरमा कर आला इल्मीन में जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमा दे। करीम आका जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमा दे। इस वक्त जितने भी मौजूदा हमारे दारों के मदारों के नजवा के और इनके अलावा जितने भी अकाबिर जो है मौजूद हैं ए अल्लाह चाहे जमीयतुल उलमा के हों, दावत और तबलीग के लाइन से हों, खानकाही लाइन से हों, ए अल्लाह तंजीम और तदरीसी और तस्नीफी लाइन से हों, ए अल्लाह हर एक को सेहत वाफियत के साथ लंबी उम्र अता फरमा दे। ए अल्लाह सेहत वाफियत के साथ हमारी ए अल्लाह लंबी उम्र अता फरमा दे। हमारे शेख हजरत मौलाना यूनुस साहब जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह और जो है हजरत फखरुल इस्लाम हजरत मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह और इसी तरीके से
جتنے بھی اقابر جن کی تصنیفات سے حضرت جنگوری کی تصنیفات سے ان کے علاوہ اور بھی جو ہے علامہ کشمیری کی اور حافظ ابن حجر کی اور جو ہے ان علامہ مبارک پوری کی اور ان کے علاوہ جتنے جتنی شروحات اور شرح کی مدد سے ہم نے جو ہے اس کتاب کو پڑھا پڑھایا ہے ان سب حضرات کو ہماری طرف سے اللہ سکون راحت نصیب فرما دے، انہیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرما دے، ہمارے والدین کی مغفرت فرما دے، اے اللہ جو لوگ موجودہ ہمارے ذمہ دار میں سے ہیں حضرت مولانا محمد سعیدی صاحب، حضرت مولانا احمد سعیدی صاحب اور جو ہے ان کے جتنے صاحبزادگان ہیں، اور اسی طرح حضرت مولانا اسلام الحق صاحب، حضرت مولانا یعقوب صاحب، حضرت مفتی عبدالحسیب صاحب، مولانا نعیم صاحب اور مفتی عبدالکلام صاحب اور مفتی راشد صاحب، مفتی ناصر صاحب اور مولانا رفیع الجماع صاحب، مولانا شوکت صاحب اور مولانا محمد احمد صاحب، اور ان کے علاوہ جتنے لوگ جتنے اساتذہ ہیں، معاونین ہیں، ملازمین ہیں، اساتذہ ہیں، طلبہ ہیں، جو بھی جس لائن سے اس ادارے کی خدمات انجام دیتے ہیں، اے اللہ جتنے بھی بچے ہیں ان کے گھر میں، جتنے بھی خاندان ہیں، ننیال ہیں، ددیال ہیں، جتنے بھی تعلق والے ہیں، اے اللہ ہمارے بھی، اے اللہ ان سب کے جان کی، مال کی، ایمان کی، عزت آبرو کی، خیش و قارب کی، رشتے دار کی، کاروبار کی، جائیداد کی، ساری چیز کی حفاظت فرما کر، اے اللہ ان سب میں برکت نصیب فرما دے، اے کریم آقا برکت نصیب فرما دے، کریم آقا مہربان آقا رحمت نصیب فرما دے، اے اللہ دنیا میں کسی کا محتاج نہ بنا، اے اللہ دنیا میں کسی کا محتاج نہ بنا، اے اللہ اپنا محتاج بنا دے، اپنا محتاج بنا لے، ہر وقت تیری یاد میں ہم مگن رہیں، ذکر کی، تلاوت کی، تسبیحات کی، تہجد کی، اشراق کی، چار کی، اوابین کی اور دیگر امور خیر کی توفیق عطا فرما دے، کریم آقا مہربان آقا امت مسلمہ پر رحم فرما دے، امت مسلمہ پر رحم فرما دے، اے اللہ فلسطین کے مسلمان ہیں یا اسی طریقے سے ہندوستان کے مسلمان ہیں یا جہاں جہاں بھی مسلمان تڑپ رہے ان پر مظالم جائے جا رہے، ان کا کوئی سہارا نہیں ہے، کریم آقا بلک رہے، بچے رو رہی ہے، عورت ہے، مرد تڑپ رہے، تو کریم ہے، تو دیکھتا ہے، تیرے غضب کو اب جوش آنا چاہیے، تیرے قدم کو جوش آنا چاہیے، اے اللہ اپنی نصرت مدد فرما دے، فرشتوں کو بھیج کر کے مدد فرما دے، فرشتوں کو بھیج کر کے مدد فرما دے، ظالموں کو ظلم سے روک دے، ان کو ہدایت نصیب فرما دے، جو بھی اس ملک میں اور جہاں جہاں بھی فتنے فساد پھیلانا چاہتے ہیں اور اپنا اندازی کرنا چاہتے ہیں، ملک کو برباد کرنا چاہتے ہیں، لوگوں کے چین سکون کو ختم کر دیے، اے اللہ ان کے نصیب میں ہدایت ہے، انہیں نرم گوش اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دے، ان کے دل و دماغ کو نرم فرما دے، اسلام کے متعلق اچھی سوچ رکھنے والا بنا دے، اے اللہ اچھے نظریہ قائم کرنے والا بنا دے، انہیں ہدایت نصیب فرما دے، اے اللہ انہیں ہدایت نصیب فرما دے، میرے مخلوق ہے تیرے مخلوق ہے، ہم ان کے لیے کیا بد دعا کریں، تو ان کی اے اللہ چالاکی حیائی پر نظر کیے ہوا ہے، اتنا بھٹک گیا ہے، اتنا سرکشی میں مبتلا ہو گیا ہے، اگر ان کے نصیب میں ہدایت نہیں ہے تو ایسوں کو دنیا سے پاک صاف کر دے، اے اللہ ان کے قدم کو متزلزل کر دے، انہیں جو ہے ڈگمگا دے، ان کی پارٹیوں میں انتشار پیدا کر دے اور اے اللہ بغاوت پیدا کر دے، پارا پارا کر دے، اور وہ جو ہے ملک سے اور پوری دنیا سے مٹ مٹا جائے، اس کا نام و نشان نہ ہو، اے اللہ ایسے فتنے بعد شر انگیز کو ختم فرما دے، اور جو تیری زمین پر امن و امان قائم کرنے والے ہوں، سیکولر ذہن رکھنے والے ہوں، اور جو ہے ہر ایک کو ایک نظریہ سے دیکھنے والے ہوں، اے اللہ فتنہ کو ختم کر کے اور جو ہے صالح اور جو ہے صحیح
ऐसी पार्टियों को हम नहीं जानते किसके अंदर क्या है तू जानता है एला तू जिस पार्टियों में खैर है उसको कामयाब फरमा दे एला उसको कामयाब फरमा दे उनके अंदर अमन कायम फरमा दे एला मुसलमान कारोबार एतबार से और खेत कल्याण के एतबार से मुलाजमत के एतबार से और हर एतबार से परेशान हाल है एला उनकी परेशानी को दूर फरमा दे सबको खुशहाल बना दे एला सबको खुशहाल बना दे सारी तकलीफों को दूर फरमा दे बीमारों को शिफाए कामला नसीब फरमा दे एला कर्जदारों से कर्ज से एला रिहाई नसीब फरमा दे जो बगैर शादी शुदा के बच्चे बच्चियाँ हैं उनका सही एला इज्जत के साथ रिश्ता नसीब फरमा दे अरे हमारी बच्चियाँ हमारे बच्चे हमारे मुसलमान भाई मुसलमान दूसरे की जान में फंस रहे उनको शूर नहीं है एला इसमें तो हमारी भी कमी है हमने उन तक सही इस्लाम को पहुंचाया नहीं है हमने सही तालीम नहीं दी है हमने उनके दिलों दिमाग को साफ नहीं किया है कहीं ऐसा ना हो उसकी वजह से हमें पकड़ ले तू करीम आका माफी चाहते हैं एला उनके दिलो दिमाग से कबाहत को खत्म फरमा दे एला इब्तिदा से गुमराह हो जाने से एला जहन्नम के में जाने से एला उनकी हिफाजत फरमा दे हमारे उनके ईमान की आमाल की इज्जत आबरू की सब की हिफाजत फरमा दे सारे बच्चे बच्चियों को एला नेक साले बना दे ईमानी हकायक को मजबूत फरमा दे उन सबको इब्तिदार से एला बचा ले इब्तिदार से बचा ले करीमा का इब्तिदार से बचा ले करीमा का आज मुसलमान और इस्लाम तेरे मानने वाले हैं और तादाद के पास से कम नहीं है लेकिन पूरी दुनिया की नजरें हमारे ऊपर पड़ी है हमको जलील समझते हैं खास समझते हैं आंधे करका ऐसा इसकी वजह है कि हम तेरे रास्ते से भटक गए हैं तेरी तरह रुजू करना छोड़ दिए हैं उससे रोना बंद कर दिए हैं तेरे ऐसे मांगना छोड़ दिए हैं जिसकी वजह से हम दुनिया में जलील हो पा रहे हैं तो अपनी तरफ हमें मायल फरमा दे अपने इर्द गिर्द जमा फरमा ले एला गंदे दिमाग को दिलों को साफ कर दे जिसको जिस्मानियत को पाक साफ सुथरा करके नूर से मनवर करके एला अपना महबूब की फिरिश में हमें दाखिल फरमा दे मुहद्दिसीन की फिरिश में फुकहा की फिरिश में उलमा मुफ्तियान इकराम मुसन्निफीन और दीन के दाइयों की फिरिश में हमारा भी नाम लिख दे तेरी माता हमारे अंदर वो सलाहियत नहीं है वो लियाकत नहीं है लेकिन तूने तौफीक दी है तेला वो सलाहियत भी हमारे अंदर पैदा करो जो भी तकलीफी तदरीती और दिगर दीनी खिदमत हो रहे है ये तेरे फजल और करम से वरना लायक नहीं है एला तो उसकी सलाहियत पैदा फरमा दे और तिर्मिज़ी शरीफ पर और इसके अलावा दूसरे और काम जो हो रहे हैं एला इतनी उम्र सेहत आफियत ताकत के साथ दे दे इन कामों को पूरा कर दे पूरे शहर की ताकत काम मुकम्मल हो जाए एला इतनी जिंदगी दे दे कि पूरे शहर की ताकत काम मुकम्मल हो जाए हिम्मत दे वक्त में बरकत दे एला तहकीकी मिजाज बना दे आपकी किताबों के मुताला करने वाले बना दे इस इदारे में और इसके अलावा हिंदुस्तान के जितने भी मदारिस है मराकिज है खानखा है उनके जिम्मेदार है दावत और तबलीग है और जमीयत तहमीली कौंसिल है और इसके अलावा जितने भी लोग हैं एला उन सबों को एला तरक्की नसीब फरमा दे उनकी हिफाजत फरमा दे करीमा का हमारे दोस्तों में जो है हाजी मोहम्मद उमर साहब हाजी अब्दुल
رشید بھائی رندیرا اور جو ہے محاج جو ہے یہ بیمار ہے ان کے علاوہ ہمارے سمتی حاجی عظیم صاحب یہ بیمار ہے انہیں شفا کاملہ دائمہ حاج اللہ مستمیر رضی فرما دے ہمارے دوستوں میں اے لمانا وکیل صاحب اور مانا عصاب پتیل صاحب اور ان کے علاوہ بہت سارے حضرات ہیں مانا حروم صاحب اور ان کے علاوہ اشراف صاحب اور جو بھی حضرات ہیں ان سب کو ہماری طرف سے ان کے جائز مقاصد کو پورا فرما دے اے اللہ ہماری اہلیہ بھی بیمار ہے ہمارے بچے بھی جو بھی بیمار ہیں اے اللہ ان سب کو جو ہے اے اللہ صحت عافیت نصیب فرما دے جتنے ادارے ہیں اور ان کی جو بھی ضروریات ہیں خیر سے اس کا انتظام فرما دے خیر سے اس کا انتظام فرما دے اور سکون راحت امن و امان قائم فرما دے ان کے ادارے کی حفاظت فرما دے اے اللہ ہماری ساری ضروریات کا خیر سے تکفل فرما لے تو صرف کے لیے دعا کرو جو نہیں مانگے تو جانتا ہے تمہاری ضرورت وہ بھی عطا فرمائے جتنی دعائیں مانگے اس سے پہلے بھی جو مانگے ہیں ان سب کو قبول فرما لے اے اللہ قبول فرما لے بچے لوگوں نے جتنے پڑھتے بیٹھے ہیں ان کے دل میں جو کچھ بھی خواہشات ہے اے اللہ جو بھی تمنا ان کے رشتے دار ہوتے ہوئی جو گزر چکے ان کی مغفرت فرما جو اللہ بیمار ہے تو پالے جن کی جو جو پریشانی ہے گھر کی ان سب پریشانیوں کو دور فرما دے اے اللہ یہ مشکل ہے عبد الواجی جو ہے بہت بیچارے بار بار کہتے رہتے ہیں اسی طرح سے جو ہے جو صداقت بھائی درمان ہے اور جو بھی لوگ ہیں اے اللہ ان سب کے جائز مقاصد کو پورا فرما دے ان کو صحت عافیت نصیب فرما دے ہماری دعا کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم